عشق محبت عشق محبت آلا حضرت آلا حضرت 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 آلا حضرت آلا حضرت آلا حضرت آلا حضرت آلا اعظم کا دیوانہ جو ہے خواجہ کا مستانہ اعظم کا دیوانہ جو ہے خواجہ کا مستانہ جو محمد پہ دل سے پیدا ہے وہ بریلی کا احمد رضا ہے وہ بریلی کا احمد رضا ہے اعظم کا دیوانہ جو ہے خواجہ کا مستانہ اعظم کا دیوانہ جو ہے خواجہ کا مستانہ جو محمد پہ دل سے پیدا پیدا ہوا نوری سائے تلے باطلِ نجد میں آ گئے زلزلے آج جب وہ پیدا ہوا نوری سائے تلے باطلِ نجد میں آ گئے زلزلے کیسے اس کی فضیلت کا سورج ڈالے جس کی عظمت کا سکہ عرب میں چلے ہاں جس کی عظمت کا سکہ عرب میں چلے جس کا کھائے اس کا گائے اس کا نعرہ ہم لگائے جس کا کھائے اس کا گائے اس کا نعرہ ہم لگائے جس کا نعرہ عرب میں لگا گئے عشق نبی میں اٹھا کے قلم مصطفیٰ جان رحمت کی یا رقم ہاں جس نے عشق نبی میں اٹھا کے قلم مصطفیٰ جان رحمت کی یا رقم برعقیدوں کا جس نے گرایا علم جس نے سر نجدیت کا کیا ہے قلم جس نے سر نجدیت کا کیا ہے قلم جب بھی یہ کسی نے پوچھا ہر طرف سے نعرہ گونجا جب بھی یہ کسی نے پوچھا ہر طرف سے نعرہ گونجا کہ وہ خواجہ پیا کی عطا ہے شوال تھا گھر نقی خان کے بیٹا پیدا ہوا تھا دسویں تاریخ تھی ماگ شوال تھا گھر نقی خان کے بیٹا پیدا ہوا نام احمد رضا اس کا رکھا گیا نام احمد رضا اس کا رکھا گیا اعلیٰ حضرت زمانے کا وہ بن گیا اعلیٰ حضرت زمانے کا وہ بن گیا علم و حکمت کا خزانہ ہم مجدد زمانہ علم و حکمت کا خزانہ ہم مجدد زمانہ نزدیوں سے جو تنہا لڑا گئے دل سے پیدا ہے وہ بریلی کا احمد رضا ہے وہ بریلی کا احمد رضا ہے جب رضا خان کو بیعت کے
کی خواہش ہوئی پہنچے مہرے رب و عمر بائیس کی تھی جب رضا خان کو بیعت کی خواہش ہوئی پہنچے مہرے رب و عمر بائیس کی تھی فیض برکات سے ایسی برکت ملی ساتھ بیعت کے فوراً خلافت ملی ساتھ بیعت کے فوراً خلافت ملی اعلیٰ حضرت ان کو تنگا صرف میں گی نہیں کہتا اعلیٰ حضرت ان کو تنگا صرف میں گی نہیں کہتا اچھے اچھوں کو کہنا پڑا گے سے پیدا ہے وہ بڑے نیکا